السلام علیکم سیف سٹی ٹی وی کے ساتھ میں ہوں محمد فائق. نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر. وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے تونسا کے لیے پولیس خدمت مرکز کا افتتاح کر دیا. وزیر اعلی پنجاب کا کہنا تھا کہ پولیس خدمت مرکز کے ذریعے شہریوں کو ان کی دہلیز پر خدمت کی فراہمی ممکن ہوگی. پولیس خدمت مرکز موجودہ حکومت کا احسن اقدام ہے جس سے شہریوں کو بے پناہ ریلیف ملے گا. صوبے مشیر صحت محمد حنیف پتافی اور متعلقہ حکام بھی وزیر اعلی کے ہمراہ تھے. سگنل کی خلاف ورزی کرنے والے شخص نے دوسری گاڑی کو ٹکر مار دی. متاثرہ گاڑی سڑک پر موجود ٹرک اور دوسری گاڑیوں سے ٹکرا گئی. ایک شخص کی غلطی بہت سے لوگوں کے لیے وبال جان بن گئی. ٹریفک قوانین کی پابندی سے ہی حادثہ سے بچاؤ ممکن. حادثے کی فوٹیج سیف سٹیز کیمروں میں محفوظ. ڈسپلن اور ٹرن آؤٹ کو بہتر بنانے کے لیے ڈیرہ غازی خان پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد. ملک و قوم کی رکھوالی کے لیے ہم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. ڈی پی او پولیس اہلکار کا اچھا اخلاق ہی ساری فورس کے لیے عزت اور نیک نامی کا باعث بنتا ہے. اندھے قتل کا ملزم آلے قتل سمیت گرفتار. 22 سالہ عمر فاروق کو قتل کر کے جھاڑیوں میں پھینک دیا گیا تھا. جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے عمر فاروق کے قتل میں ملوث ملزم نصیب اللہ کو ٹریس کر لیا گیا. بکر پولیس کی شبانہ روز کاوشوں سے اندھے قتل کا ملزم 4 روز میں گرفتار. صفاق ملزم نے کم سن بچی کو زیادتی کے بعد قتل کر کے لاش ویرانے میں پھینک دی تھی. علاقہ تھانہ جھنڈ والا میں 13 سالہ تاولہ کی گمشدگی کی اطلاع پر پولیس کی فوری کاروائی. ڈی پی او بکر کی ہدایت پر سائنٹیفک تفتیش اور کھوجی ماہرین کے ہمراہ تفتیش کا آغاز ہوا. 350 افراد کی چھان بین کے بعد ملزم کو شناخت کیا گیا. ملزم کا اعتراف ہے جرم. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاڑی اختر فاروق اور ڈپٹی کمشنر بہاڑی کیپٹن ریٹائرڈ وقاص رشید کا اچانک سبزی منڈی کا دورہ. بولی کے عمل کا معائنہ کرتے ہوئے سبزیوں کی قیمتوں کا جائزہ لیا. ڈی پی او بہاڑی اختر فاروق کا کہنا تھا کہ ناجائز منافع خوروں اور مصنوعی مہنگائی مافیا کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے. مظفر گڑھ پولیس شہریوں کی جان و مال اور عزت آبرو کے تحفظ کے لیے ہر دم برسرے پیکار. ڈی پی او ندیم عباس کا پولیس لائن میں جنرل پریڈ میں پولیس افسران و ملازمین سے خطاب. موسم کی شدت کے باوجود پولیس ملازمین نے بہترین انداز میں سلامی کے چبوترے سے مارچ پاس کیا اور ڈی پی او کو سلامی پیش کی. انسپیکٹر بابر نواز ایس ایچ او تھانہ رجوع چنیوٹ کی سربراہی میں پولیس کی کارروائی. ڈکیت گینگ سرفراز عرف سرفو کے 6 ملزمان گرفتار. گرفتار ملزمان کے قبضے سے 5 مسروقہ موٹر سائیکل، ناجائز اسلحہ اور نقدی برآمد. پولیس ملازمین کے ڈسپلن اور ٹرن آؤٹ میں بہتری کے لیے پولیس لائن چنیوٹ میں جنرل پریڈ کا انعقاد. ضلع بھر سے پولیس افسران و ملازمین، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈیز اہلکاروں کی شرکت. پولیس کے چاکو چوبند دستوں نے مارچ پاسٹ کرتے ہوئے سلامی دی. ڈی پی او سید حسنین حیدر نے پریڈ کا معائنہ کیا. اوکاڑا پولیس میں فرائض انجام دینے والے مسیحی ملازمین کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد. تقریب میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد سعید ملک اور ضلع بھر کے مسیحی اکابرین نے شرکت کی. تقریب کے دوران مسیحی ملازمین میں تحائف تقسیم کیے گئے. مسیحی ملازمین کے لیے زہرانے کا انتظام کیا گیا اور کرسمس کیک کاٹا گیا. ڈی پی او خانے وال فیصل شہزاد کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. ایس ایچ او تھانہ کہنا زینب ملک نے کاروائی کرتے ہوئے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا. کاروائی کے دوران 1645 گرام چرس برآمد. مقدمہ درج. ڈی پی او خانے وال فیصل شہزاد کی قیادت میں پولیس کی شاندار کاروائی. جہانی میں پولیس کی بڑی کامیابی. 3 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار. ملزم گینگ شہر میں تاجروں اور شہریوں کو گن پوائنٹ پر لوٹتا تھا. ملزمان سے اسلحہ، نقدی اور موبائل برآمد کر لیے گئے ہیں. ڈی ایس پی غلام مصطفیٰ.
تھی اب تک کی خبریں. مزید اپڈیٹس اور خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.psca.tv.